السلام علیکم خواتین و حضرات, آج ہم موجود ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی 2 کے اندر. بہت ہی زبردست انہوں نے یہاں پہ بنایا انفراسٹرکچر, جو ان کی روڈز ہیں وائٹ روڈ بنائی انہوں نے, اقبال ایونیو, جنہ ایونیو, اور زیادہ تر فوکس انہوں نے گرینری پہ کیا. میرے پیچھے مین گیٹ دیکھ سکتے ہیں, اس کے انٹرنس پہ کھڑا ہوں میں, اور بہت ہی اسپیڈ سے یہاں کام چل رہا ہے, بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا کام چل رہا ہے. اندر کافی حد تک کنسٹرکشن سائٹس بھی بنا لی گئی ہیں, وہاں پہ کام ہو گیا ہے. تو آئیے چلتے ہیں, آپ کو تھوڑا وزٹ کرواتے ہیں, اس کا ملتے ہیں, آپ بس چوٹ چیک کریں اور انجوائے کریں.